इंफॉर्मेशन आती है उसको देखने से पहले मैं डिलीट कर देता हूँ। तो मैंने अपनी जिंदगी का 3 मिनट उस वीडियो को दे दिए जो मुझे कभी वापस नहीं मिलने हैं। 19 मिनट की हेडलाइंस दे रहे हैं क्योंकि डिप्रेशन जो है ना ये 100 बीमारियों की माँ है। आदमी कहता है पता नहीं अब मेरा क्या होगा, फरार होकर मेरे घर की तरफ तो नहीं आ रहे। हम जितनी नेगेटिव खबरें उनको इतना बढ़ चढ़ के शेयर कर रहे हैं जिसकी कोई हद ही नहीं। मैंने जो काम किए मैं आपको वो बता देता हूँ। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मुबश्शिर लुकमान है और आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान यूट्यूब चैनल। थैंक यू फॉर वॉचिंग इट, थैंक यू फॉर सब्सक्राइबिंग टू इट। और मैं और मेरी टीम कोशिश करते हैं कि जितनी हमें सही इन्फॉर्मेशन होती है और अतुल वसाइल इन्फॉर्मेशन होती है हम वो लेके आए आप तक। मैं पिछले 3 दिन से मैं बड़ा खुश बैठा हूँ, अल्लाह का शुक्र है। पिछले 3 दिन से मैं बहुत सुकून में हूँ, बहुत खुश हूँ और उसकी एक ख़ास वजह, बल्कि एक तो नहीं, एक से ज़्यादा वजूहात है और मैं आपको बताता हूँ। लेकिन आपने अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले वो कर लें, बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस कर लें और ताकि मज़ीद अपडेट्स जो हैं वो आप तक आती रहेंगी। मैंने 3 दिन पहले क्या किया कि ये मेरा फ़ोन है और जितने मुझे व्हाट्सएप मैसेजेस, वीडियोस और इससे मुतल्लिक जितनी इन्फॉर्मेशन आती है उसको देखने से पहले मैं डिलीट कर देता हूँ। उसको देखने से पहले मैं डिलीट कर देता हूँ। जितने लोग मुझे घर बैठ के टोटके भेज रहे हैं ना कि अदरक खाओ, लहसुन खाओ, ये ना खाओ, वो खाओ, गर्म पानी पियो, ठंडा पानी ना पियो, घास काटो, पत्ते ना खाओ, वो सब मैंने डिलीट कर दिया। उसकी वजह यह है कि इतनी जंक इन्फॉर्मेशन आ रही है, इतनी जंक इन्फॉर्मेशन आ रही है। और जब मैं एक एक मैसेज पढ़ता हूँ, फर्ज करें मैंने अगर एक वीडियो देखने में 3 मिनट लगा दिए और वो स्टूपिड सा वीडियो है, तो मैंने अपनी जिंदगी का 3 मिनट उस वीडियो को दे दिए जो मुझे कभी वापस नहीं मिलने हैं। तो मैं चाहता हूं कि मैं सिर्फ उन लोगों से मैसेज सुनूं, उन लोगों से वीडियो देखूं, उन लोगों के लतीफ़े पढ़ूं जो मेरे अजीज हैं, मेरे प्यारे हैं, मेरे जानने वाले हैं, या कम अज़ कम मुझे पता है कि वो मुझे गलत चीज़ नहीं भेज रहे कोई। अब मैं देख रहा हूँ लोग डिप्रेशन का शिकार हो रहे हैं। आप प्लीज़ 3 दिन पहले मैंने जो काम किए मैं आपको वो बता देता हूँ कि मैंने क्या शुरू किया। और मैं आज आप देखें अल्हम्दुलिल्लाह कितना फ्रेश लग रहा हूँ। कल की वीडियो निकाल के देखें, परसों की देखें और आप आज का फ़र्क देख लें। उसकी वजह ये है कि 3 दिन से मैं टीवी नहीं देख रहा, बिल्कुल नहीं देख रहा। मैंने एक असूल बना लिया है कि मैं रात को 9 बजे टीवी लगाता हूँ 5 मिनट के लिए। 5 मिनट मैं हेडलाइंस देख लेता हूँ और उसके बाद फिर मैं दूसरे एक चैनल पे चला जाता हूँ, उसकी मैं हेडलाइंस देख लेता हूँ, एक क्रॉस चेक मुझे हो जाता है। फिर मैं अपना जो है, जब वो कहते हैं ना कि अब एक ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद आते हैं, एक्चुअली कई चैनल्स अब ड्रामा कर रहे हैं, वो 19 मिनट की हेडलाइंस दे रहे हैं। आप सोचिए एक ऐसा मुल्क आ गया कि इसमें 19 मिनट की हेडलाइन भी आ रही है। तो पूरा खबरनामा 28 मिनट का, 30 मिनट का और हेडलाइन 19 मिनट की। तो बहरहाल मैं तो 5 मिनट ज़्यादा नहीं उनको देता। और उसके बाद जब वो कहते हैं ना ब्रेक लेके आते हैं तो मुझे पता होता है इनके पास अब खबर कोई नहीं है, एंड दैट इज़ इट। फिर मैं 10-1 मिनट देखता हूँ बिटवीन BBC, CNN, RT या अल जज़ीरा, उनमें से, क्योंकि मुझे इंटरनेशनल पर्सपेक्टिव जो है वो ज़रा सा मुझे पता चलना चाहिए। और उसके बाद आधे घंटे के बाद मैं टीवी बंद कर देता हूँ। और अगर मैं टीवी देखता हूँ तो मैं फिर उस पर सिर्फ क्रिकेट मैच देख रहा होता हूँ, कोई पुराना लगा होता है, या फिर मैं उस पर अपना कोई मूवी देख रहा होता हूँ, या फिर बेहतर है कि इंसान को किताब पढ़े अपने लैपटॉप पे, अपने दोस्तों से, अपने रिश्तेदारों से जो दूर दराज के इलाकों में है और सारे फारिग हैं, सबके साथ चैट कर लिया आदमी कम अज़ कम हाल ही पूछ लेता है एक दूसरे का। मैं इस नतीजे पर पहुंचा हूँ कि ये इसके ऊपर जितनी कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज आ रही हैं, हो सकता है उनमें से कुछ सही हो और हो सकता है कुछ सही ना हो, लेकिन आज के दिन अगर मुझे कोई 100% सही कॉन्स्पिरेसी थ्योरी पता भी चल जाती है तो उससे मेरी सेहत पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मेरा दफ्तर मैं नहीं जा रहा, मैं तो दफ्तर तो मैं 3 हफ्ते से नहीं जा रहा, तकरीबन 2.5 हफ्ते से। और उसके बाद यह है कि मैं तो बच्चों के साथ अपने घर पे हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, एंड दैट इज़ द बेस्ट टाइम ऑफ द लाइफ दैट यू कैन हैव। और क्या कहते हैं कि मैसेजेस कम से कम पढ़ें, इलाज मुआलजे कम से कम पढ़ें, न्यूज़ टीवी कम से कम देखें, अपने आप को डिप्रेस ना करें, क्योंकि डिप्रेशन जो है ना ये 100 बीमारियों की माँ है। अगर इंसान डिप्रेस हो जाए तो फिर उसको कोई दवाई ठीक नहीं कर सकती है। आप एहतियात करें,
جو احتیاط ہمیں شروع میں ڈاکٹرز نے بتائی، ہم سب کو پتہ ہے وہ احتیاط ہے. کوئی ایسی میں آپ کو نئی چیز نہیں بتا سکتا جو آپ کو آلریڈی نہ پتا ہو، جو آپ نے آلریڈی نہ سنی ہو. لیکن جو مجھے ڈپریشن ہوتی ہے کہ ایک دم سے وہ لال رنگ کا ایک وہ کہتے ہیں پھٹا چلتا ہے، ٹن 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 بریکنگ نیوز، اور اس کے بعد ایک اور مریض ہلاک ہو گیا جناب. ارے یار خدا کے لیے یار، اللہ اس مریض کی مغفرت کرے. تو مجھے کس کی سزا دے رہے ہو، یا دیکھنے والوں کو کس کی سزا دے رہے ہو؟ ایک وقت ہونا چاہیے تمام 24 گھنٹے میں تمام چینلز کا 9 بجے یا صبح کے 9 بجے یا رات کے 9 بجے، کہ جب وہ کیومولیٹیو ایک رپورٹ دیں پورے ملک میں کہ یہ ہو رہا ہے. اور دینی چاہیے رپورٹ، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ رپورٹس نہ دیں، رپورٹس دیں، سینسیشنلائز نہ کریں. جب بار بار پڑھے رہتے ایک اور ہلاک ہو گیا، 3 اور پیشنٹ جب فرار ہو گئے وہاں سے، آدمی ڈپریس ہو جاتا ہے. آدمی کہتا ہے پتہ نہیں اب میرا کیا ہوگا، فرار ہو کے میرے گھر کی طرف تو نہیں آ رہے، تو میرے لان میں تو نہیں آ کے بیٹھ جائیں گے. نہیں بابا، ایسا نہ کریں پلیز لوگوں کے ساتھ. اور یہی ہم سوشل میڈیا پہ بھی کر رہے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ. ہم جتنی نیگیٹو خبریں ان کو اتنا بڑھ چڑھ کے شیئر کر رہے ہیں جس کی کوئی حد ہی نہیں ہے. اچھا، پھر جو ہے نا لوگ عجیب اس پہ اپنے بیچ رہے ہیں کہ جی ہم سینیٹائزرز دے رہے ہیں، تو ہم گلو دے رہے ہیں، تو ہم یہ دے رہے ہیں، ہم ماسک دے رہے ہیں. اور بابا تم اپنے گھر بیٹھو یار، تمہاری مہربانی، جن کا کام ہے نا دینے کا وہ دے رہی ہیں، ٹھیک ہے نا. اور تم نے اگر دینا ہے، تم نے اللہ کی راہ میں کوئی صدقہ دینا ہے، خیرات دینی ہے، تو پلیز اس کا اعلان مت کرو. اس کو ایک آدمی، حدیث مبارک ہے کہ اگر ایک ہاتھ سے آپ صدقہ دیں دوسرے کو تو اس ہاتھ کو نہیں پتہ چلنا چاہیے. تو تم پورا واٹس ایپ کر کے، سوشل میڈیا کر کے، حاجی ٹمن صاحب جو ہیں انہوں نے علاقے میں آج جو ہے نا 15 ماسک جو ہیں وہ بانٹ دیے. اچھا، ہر ایک لکھ رہا ہے 1000 ماسک. ارے ہماری پروڈکشن کتنی ہے، ہم بنا کتنے سکتے ہیں، اور کون سا تم میڈیکل ماسک دے رہے ہو، کیونکہ وہ کوئی اپروو تو نہیں ہے، کوئی ہیلتھ اتھارٹیز نے اپروو نہیں کیے یہ وہ. تو پلیز اتنا اناؤنس کریں جتنا کرنا چاہیے، لوگوں کو ڈپریس مت کریں. ہاں، ایک بات اپنے ذہن میں بنا لیں، نہ آپ اپنی مرضی سے اس دنیا میں آئے ہیں، نہ آپ اپنی مرضی سے اس دنیا سے جائیں گے. یہ کائنات اور ان تمام کائناتوں کا جو خالق ہے وہ اللہ کی ذات ہے، اور اللہ کا ایک اپنا اسکرین پلے ہے. اور اللہ تعالیٰ اپنی مخلوق سے یعنی رغبت رکھتے ہیں، پیار کرتے ہیں. وہ اپنی مخلوق پہ زیادتی نہیں کر سکتے. ہماری غلطیاں ہو سکتی ہیں لیکن اللہ تعالیٰ معاف کرتے ہیں، درگزر کرتے ہیں. آپ یہ اپنے مائنڈ میں جب بنا لیں گے نا کہ میرا اللہ جو میرے لیے کرے گا وہ سب سے بہتر ہوگا، اس سے بہتر کوئی چیز نہیں ہو سکتی، آپ کو ایک سکون آ جائے گا. آپ اپنے ہاتھ میں جو کنٹرول ہے نا وہ اٹھا کے آپ اس ذات کے حوالے کر دیں کہ جی اللہ تعالیٰ تو جانتا ہے، تو میرے بچوں کی حفاظت کر، تو میرے ماں باپ کی، تو میرے بہن بھائیوں کی، تو میرے گھر والوں کی، سب کی، دوستوں کی، ان کے بچوں کی حفاظت کر. ہم نہیں کر سکتے. تو پھر آپ کو ایک سکون ہوتا ہے. آیت الکرسی پڑھیں، صبح کو اٹھ کے پڑھیں، رات کو سونے سے پہلے پڑھیں. جو آپ نے اور عبادت کرنی ہے وہ آپ کی عبادت ہے. لیکن میں تو آپ کو وہ بتا رہا ہوں کہ ہر قسم کی چیز سے جو آپ کا کیا کہتے ہیں حفاظت کرنے والی چیز ہے نا وہ ہے. یہ ڈپریشن کی چیزوں سے بچیں، ڈپریشن موڈ سے بچیں. میں بھی آج کھرا سچ کی ٹیم کو کہنے لگا ہوں کہ ہم دن میں ایک کنسالیڈیٹڈ ویڈیو کریں جو ہم اس کے متعلق کریں جس میں پوری دنیا کی انفارمیشن ہو، سینسیشنلائزیشن نہ ہو کہ اب یہ علاج نکل آیا، اب وہ 12 کے لیے وہ 2 گھنٹے میں ٹیسٹ رزلٹ مل جائے گا، پھر وہ ایک آتا نہیں 1 گھنٹے والا بھی ایجاد ہو گیا. اب مجھے آ رہا ہے صبح سے چائنا جو ہے اس نے وہ ایجاد کر لی کہ 15 منٹ میں گھر بیٹھے ٹیسٹ ہو جائے گا. مجھے معاف کر دے یار، نہ مجھے ٹیسٹ کرانا ہے نہ مجھے کچھ کرنا ہے. خدا کے لیے پاگل ہو گیا ہوں میں. اگر سارے اتنی جلدی جلدی ٹیسٹ کر رہے ہیں تو کٹے کہاں ہیں بھائی، لا دو پھر، سارے کر لیتے ہیں. یہ نہیں، ایک دوسرے کا دماغ مت خراب کریں. ڈپریس ہو رہے ہیں لوگ، میں لوگوں سے بات کرتا ہوں، لوگ مجھے پوچھتے ہیں کیا ہونے والا ہے. گھروں میں بیٹھی بچیاں جو ڈپریس ہو رہی ہیں، وہ کہتے ہیں کیا ہونا ہے، اب کیا ہونا ہے، کبھی اسکول کھلنا ہے کہ نہیں، کالج کھلنا ہے کہ نہیں. ہمارے جو ماں باپ کا علاج چل رہا تھا، کسی کا ڈائلسس چل رہا تھا، کسی کا کچھ چل رہا تھا، وہ کیسے چلے گا. انشاءاللہ سب ٹھیک ہوگا. لوگ مجھے اکثر فون کر کے یا میسج کر کے پوچھتے ہیں کہ اچھا جی ہم فارغ وقت میں کیا کریں. بھائی آپ کتابیں پڑھیں، آپ نماز پڑھیں، آپ عبادت کریں، آپ کوئی اگر آپ کے پاس کوئی لون ہے تو آپ گارڈننگ کریں.
کپڑے دھو لیں یار، کپڑے استری کر لیں، کچھ کر لیں. میرا مطلب ہے آپ کو اگر نہیں پتا کہ آپ اپنے گھر میں کیا کر کے ٹائم گزار سکتے ہیں تو پھر تو واقعی ایک بڑی ایک قابل رحم سچویشن ہے آپ کی. لیکن پلیز ہر ایک کے پاس، میں ضروری نہیں کہ جو مجھے پسند ہو وہ آپ کو بھی پسند ہو، اسے جو آپ کا دل کرتا ہے کریں. لیکن دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ از، موسٹ امپورٹنٹ کہ پازیٹیو رہیں، پازیٹیو رہیں، ذرا حوصلہ کریں. بیکاز کمزور آدمی اس بیماری کو یا کسی بیماری کو نہیں لڑ سکتا، اور پازیٹیو آدمی پوری دنیا سے ٹکر لے سکتا ہے. ہفتے 2 ہفتے کی بات ہے، ہم سب کے لیے مشکل ضرور ہے لیکن اللہ تعالیٰ کام کرے گا. پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اینڈ وی ول آلسو ٹرائی اینڈ انگیج یو ان ڈفرنٹ سبجیکٹس ناؤ، مور اینڈ مور ڈفرنٹ سبجیکٹس دیں گے، انفارمیشن دیں گے لیکن سینسیشنل انفارمیشن نہیں دیں گے. کوشش یہ کریں گے. آپ دیکھ رہے ہیں مبشر لقمان یوٹیوب چینل، میرا نام مبشر لقمان ہے. اسٹے ٹیونڈ، کیپ واچنگ. اللہ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.